والسلام سے ملاقات ہوئی اور ساتویں آسمان پر حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کا شرف حاصل کیا. جب ہر نبی یعنی کہ آپ دیکھیں ایک آسمان سے دوسرے آسمان کا فاصلہ روایتوں کے اندر 500 سال کی راہ ہے, اور کتنی تیزی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تیزی کے ساتھ یہ سفر جو ہے وہ طے فرمایا. آسمانوں کی سفر مکمل ہو لینے کے بعد اگلا جو سٹیپ آتا ہے وہ سدرہ ہے. سدرہ کہتے ہیں وہ ایک درخت ہے بیری کا, جس کی جو جڑیں ہیں وہ چھٹے آسمان پر ہیں اور اس کی شاخیں ساتویں آسمان پر ہیں. سدرت المنتہا جب یہاں پر پہنچے تو جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری حد یہاں تک ہے, میں اسے آگے نہیں جا سکتا. سدرت المنتہا پر حضرت سیدنا جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام واپس ہوئے, اور اس کے بعد نبی کریم روف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آگے کعبہ قوسین کی جو ملاقاتیں ہوئیں اللہ تبارک و تعالیٰ اور پیارے نبی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے درمیان راز و نیاز کی باتیں ہوئیں, اور یہ راز و نیاز کی باتیں ہو لینے کے بعد یہ واپس پلٹے, اور پلٹنے کے بعد حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات ہوئی اور پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیا انعام عطا فرمایا, کیا تحفہ عطا فرمایا؟ فرمایا اللہ تعالیٰ نے میری امت کو 50 نمازیں عطا فرمائی. حضرت سیدنا موسیٰ